بارہویں رمضان المبارک کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم زینی فیہ بالصدر والعفاف وألبسنی فیہ بلباس الصبر فيه بلباس الصبر والقنوع والكفاف وآمني من هول يوم المخاف بعصمتك يا عصمة الخائفين برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار، اس ماہ مبارک میں مجھے پردہ پوشی اور پاک دامنی سے مزین فرما، اور مجھے اس ماہ میں صبر اور قناعت و کفایت کا لباس پہنا دے. اے خوف زدوں کو بچانے والے، تیرے بچاؤ کے ذریعے خوف کے دن مجھے امن عطا فرما. اے سب سے زیادہ رحم والے، تیری رحمت کا واسطہ فیوز و ثواب. اگر کوئی رمضان کی 12ویں تاریخ کو روزہ رکھ کر مندرجہ ذیل دعا کو پڑھے تو اللہ تعالیٰ لکھنے والے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس دعا کے پڑھنے والے کے نام اعمال سے تمام برائیاں مٹا کر اس کے بدلے نیکیاں لکھ دے، اور اس کے والدین کے گزرے ہوئے تمام گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے. اللہم صل علی محمد وآل محمد.